अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करते हैं सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। आज हम जिस मौजू पे हम बात करेंगे वो सॉर्ट ऑफ ना थोड़ा सा कंसेप्चुअल भी कह सकते हैं, कन्फ्यूजनल भी कह सकते हैं। ठीक है, कुछ इसी तरह का ना टॉपिक है, वो है डेमोक्रेसी या इस्लामिस्ट रूल। ठीक है, तो कॉन्टेक्स्ट होगा हमारा पाकिस्तान ही। ठीक है, और एग्जांपल्स के लिए हम पूरी दुनिया में से कोई भी एक ले लेंगे एग्जांपलें। ठीक है, और उसके हिसाब से हम जो है ना चीज़ें सेट करेंगे। तो शुरू करते हैं, वीडियो शुरू करते हैं। तो वीडियो शुरू करना हम शुरू करेंगे डेमोक्रेसी से। डेमोक्रेसी की अगर हम डेफिनेशन लें तो ना जो बुक्स में लिखी हुई है, ठीक है, कि ना एक ऐसी हुकूमत होगी, जमहूरी हुकूमत होगी जो आवाम के वोट से आएगी। ठीक है, उसको मुंतखब किया जाएगा आवाम की तरफ से, फिर उसका वज़ीर आज़म होगा और फिर वो काम करेगी आवाम के लिए, मुल्क को बेहतर बनाने के लिए, ना कि अपनी जेबें गर्म करने के लिए। ठीक है, आज का हमारा टॉपिक थोड़ा सा हॉटलाइन की तरफ होगा, लेकिन हम कोशिश करेंगे कुछ ऐसे पहलू छेड़ें जो क्या कहते हैं सिस्टम बर्दाश्त कर सके। ये ना हो सिस्टम आपे से बाहर हो और हमें जो सा ना लिटाया हो उसने। ठीक है, तो डेमोक्रेसी बेसिक जो सी होती है ना, वही एक लाइन जो मैं यूज़ करता होता हूँ, टू द पीपल बाय द पीपल। ठीक है, और फॉर द पीपल। ठीक है, ये तीन कुछ कॉन्टेक्स्ट आता है इसका। ठीक है, तो डेमोक्रेसी में क्या आता है कि ना इलेक्शन, एक इलेक्शन होते हैं, मुख्तलिफ़ पार्टी स्टैंड बाय स्टैंड लेती हैं। ठीक है, इलेक्शंस के लिए अवाम वोट देती है, इलेक्ट होते हैं, नेशनल असम्बली में जाते हैं। ठीक है, MNAs MPs बन के प्रोविंशनल असम्बली और आपकी नेशनल असम्बली, ये दो असम्बलीज आ जाती हैं। ठीक है, यहाँ पे आपका जो है ना गवर्निंग सिस्टम होता है सारा। ठीक है, यहाँ आपकी पॉलिसीज़ वगैरह बनाई जाती हैं। बड़े बड़े क्या कह सकते हैं, एक क्लास कह सकते हैं इली, क्योंकि गरीब का बंदा कभी भी नेशनल असम्बली में नहीं बैठ सकता। उसके लिए क्या कहते थे, गरीब के बच्चे के लिए ना आपका जो यूनियन काउंसिल का जो चेयरमैन होता है, वो इलेक्शन लड़ने के लिए पैसे नहीं होते। ठीक है, तो यूनियन काउंसिल का वो इलेक्शन नहीं लड़ सकता, तो उसके पास MNAs MPs के लिए कहाँ से पैसा आ जाएगा। ठीक है, वही जो बात है जो मैंने पहले अपनी वीडियोस में कही हुई है कि भाईजान हर सिस्टम के लिए चलाने के लिए ना पाकिस्तान में कुछ बजट दरकार होता है। ठीक है, तो बजट वो गरीब का बंदा कहाँ से लेकर आए जिस बंदे के घर में 2 दिन की रोटी नहीं होती, एक दिन, बल्कि 2 दिन की भी नहीं, 2 टाइम की रोटी नहीं होती। ठीक है, हम इसको कुछ यूँ डिस्क्राइब कर सकते हैं कि हाँ, जिसका घर में 2 दिन 2 टाइम की रोटी नहीं होती। ठीक है, तो डेमोक्रेसी में क्या होता है कि ना प्रोविजनल असेंबली होती है। ठीक है, उनकी चीफ मिनिस्टर्स होते हैं, उनकी मिनिस्ट्रीज होती हैं, वो फिर अपने अपने काम करते हैं और फिर जो है ना आवाम अगर खुश होती है तो फिर आगे चूज़ करती है, अब नहीं होती तो भाईजान फिर अगली पार्टी को क्या कह सकते हैं दे देती होती है, या किसी और पार्टी को जो है ना हुकूमत में ले आती है। तो क्या अगर पाकिस्तान के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो ये जो है ना बहुत ख़तरनाक किस्म की वीडियो होगी। ठीक है, क्योंकि क्या होगा कि कोई पता नहीं कि कब जो है ना नॉक, और फिर गाड़ी में सुट्टा, और फिर पता नहीं कहाँ पे जाकर उन्होंने मुझे सुट्टा। ठीक है, कुछ इस तरह की जो सी है ना हालात होंगे, लेकिन फिर भी हम जो है ना चादर वगैरह डाल के बात करेंगे, कुछ पर्दे रख के बात करेंगे। तो पाकिस्तान में डेमोक्रेसी जो सी है ना वो बाय नेम है। ठीक है, कि जस्ट बाय नेम है, कि भाईजान डेमोक्रेसी सिर्फ नाम की है, कोई डेमोक्रेटिकल काम नहीं हो रहे। ठीक है, अब क्या है देखो, आप एक ईमानदारी से बात बताएं। ठीक है, मैंने किसी पार्टी के साइड पे नहीं हूँ, क्योंकि 2013 से 2018 तक जो नून लीग के साथ होया वो भी नाइंसाफ़ी थी, और जो अब PTI के साथ हो रहा है ये भी नाइंसाफ़ी है, ये अच्छी चीज़ नहीं है। ठीक है, क्योंकि सियासी जो से होते हैं ना लोग, वो सियासी तरीके से खुद के जो से ना काम वगैरह काम वगैरह या जो भी मसले हैं वो सियासी तौर पे उसको हल करें, ना कि ये कहना चुप के जेल ना छुपाओ। ठीक है, ना बंदे दे आंदा पता, ना बंदे जान दा पता, ना उसका कोई केस हो रहा है, 2-2 250 केस हो रहे हैं एक दूसरे पे। ठीक है, तो ये जो है ना ये डेमोक्रेटिकली अच्छी नहीं है। ठीक है, बाई डेमोक्रेसी ये जो है ना एक क्या कहते होते हैं इल मैनर किस्म की जो सी है ना ये चीज़ कहलाई जाती है। ठीक है, तो ये है डेमोक्रेसी का डिस्क्रिप्शन। ठीक है,
کیونکہ الیکشن ہوتا ہے، لوگ آتے ہیں، لوگ بنتے ہیں، پرائم منسٹر پریزیڈنٹ بنتا ہے، چیف منسٹر بنتے ہیں، اور پھر منسٹریز ہوتی ہیں ریلی منسی تو فیڈرل اور کا پروویژنل اور یہ وہ، ٹھیک ہے۔ اب آ جاتے ہیں ہم اسلامسٹ رول، امپائر، خلافت، کوئی بھی کسی کو بھی آپ کہہ لو، ٹھیک ہے۔ اسلامسٹ رول کیسے کہہ سکتے ہیں ہم اس کو ڈیفائن کر سکتے ہیں سعودی عربیہ کی گورننسی سے، ٹھیک ہے، ایران کی، ٹھیک ہے۔ یہ دو ابھی تک جو ہے نا ہمارے پاس ملک چل رہے ہیں۔ ویسے جو ہے نا ایران میں دونوں ہیں، ٹھیک ہے، ڈیموکریسی والی گورنمنٹ بھی ہے اور اسلامسٹ بھی ہے، جو ہیں ہمارے کیا کہتے ہوتے ہیں بڑے محترم ہیں آیت اللہ خمینی، ٹھیک ہے۔ وہ جو سے نا وہ اسلامسٹ ہیں، اور دوسری طرف جو سے نا پشکیان کر کے نام ہے میرے خیال سے ان کا، ٹھیک ہے۔ تو وہ ہیں آپ کے گورننسی یا پریزیڈنٹ ہے میرے خیال سے ایران کے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ایران میں نے یہ چل رہا ہے، اور سعودیہ میں جو ہے نا وہ سلمان میرے خیال سلمان بن عزیز، یہ پتہ نہیں اس طرح کا کوئی نام ہے، شہزادہ سلمان کہتے ہیں، ٹھیک ہے۔ تو MBS محمد بن سلمان، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو ہے نا آپ کا اسلامسٹ رول ہے وہاں پہ، کیونکہ وہاں پہ ایک ہی ون مین آرڈر چل رہا ہے، ٹھیک ہے، جو وہ بندہ کہتا ہوتا وہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ اسلامسٹ رول ہے، اس میں کیا ہوتا ہے کہ نا ہوتی ان میں منسٹریز بھی ہوتی ہیں، لیکن کیا ہوتا ہے کہ نا چلا ایک بندہ رہا ہوتا ہے، اور اس کا جتنا بھی قانون ہوتا ہے نا وہ شرعی لحاظ سے ہوتا ہے۔ اب ڈیموکریسی میں کیا ہوتا ہے کہ وہ بائی نیڈس آپ کچھ چیزیں چینج کر سکتی ہیں، لیکن پھر بھی جو چیزیں چینج کرنی ہوتی ہے نا اس میں شرعی جو سے حکم ہے ان کو بھی دیکھا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن جو اسلامسٹ ہوتا ہے نا وہاں پہ آپ شرعی حکم دیکھو اور اس کے حساب سے فیصلہ کرو، ٹھیک ہے۔ لیکن کیا کہ سعودی میں کیا ہو رہا ہے، ایران کی تو بات ہو رہا ہے نا، ایران تو بادشاہ قسم کا ملک ہے، جس نے پورے مغرب کو نتھ پائی بھی ہے یہودیوں کو، ٹھیک ہے۔ تو بھائی جان حالانکہ ایران کے اندر خود جو سے 30 سے 40 ہزار یہودی کیا کہتے ہوتے ہیں رہ رہے ہیں، لیکن پھر بھی جو اسرائیل ہے نا، اسرائیل بڑا جو ہے نا بشرم کا بچہ ہے، ٹھیک ہے۔ اب ادھر گالی آ رہی تھی تو اس لیے میں نے بشرم یوز کیا، ٹھیک ہے۔ اسرائیل جو ہے نا بڑا کوئی ہے، ٹھیک ہے، فلانی کا بچہ ہے، تو وہ جو ہے نا اس کو بھی نہ تھپائی ہوئی ہے ایران نے، ٹھیک ہے۔ اب دونوں کو کمپیریزن کریں تو دونوں کے نا اپنے اپنے پروز اینڈ کونز ہیں، ٹھیک ہے۔ اگر ہم ڈیموکریسی کی بات کریں تو ڈیموکریسی میں نا عوام کا بھی حق استعمال ہو رہا ہے، عوام بھی حق رائے دہی دے رہی ہے، ٹھیک ہے، کہ اس کو کیا پسند ہے کیا نہیں۔ جبکہ اسلامسٹ میں کیا ہے کہ بھائی جان شرعی لحاظ سے جو چیز ہے وہی چیز لاگو ہوگی، ٹھیک ہے۔ اور کیا ہوتا ہے کہ نا اسلامسٹ میں نا آپ کی خلافت نا ایک سے دوسرے میں ٹرانسفر ہوتی رہتی ہے، ڈیٹین ہوتی رہتی ہے، ٹھیک ہے، یا جس کو ہم جیسے ہماری عام زبان میں کہتے ہیں سکسیسر ہوئی جا رہی ہے، ٹھیک ہے، کہ ایک بندے نے اپنے آگے کسی کو دے دی یا اس کے فوت ہونے کے بعد اس بندے کو ملے گی، جیسے ایک والد ہے، والد ایک بادشاہ ہے، ٹھیک ہے، اور اس کے فوت ہونے یا وہ اپنی زندگی میں اپنے بیٹے کو بادشاہ بنا دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طرح کا یہ جو تھا نا اسلامسٹ رول یا جو بھی ہم اس کو کہہ سکیں، ٹھیک ہے، یہ وہ کہلایا جاتا ہے۔ تو اگر ہم اس کی وہ بات کریں پروز کی اسلامسٹ رول کی، تو سب سے پہلا شرعی لحاظ میں، ٹھیک ہے، آپ کو کوئی کیا کہہ سکتے ہیں غیر اخلاقی کام، ٹھیک ہے۔ اب سعودیہ کی تو بھائی جان ہم مثال نہیں دے سکتے کہ وہاں پہ غیر اخلاقی ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا، کیونکہ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے علاوہ سعودیہ بہت بڑا ہے، ٹھیک ہے۔ تو وہ جو ہے نا نہیں پتہ کہ ہاں وہاں پہ کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا، اور کہا جاتا ہے میں نے سنا بھی ہے اس بارے میں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا کہ جو عرب ہوگا نا، عرب کا حساب یا عرب کا جو بھی فیصلہ یا جو بھی کوئی سزا جزا والا جو معاملہ ہوگا وہ میں اپنی سپردگی میں کرواؤں گا کہ ہاں بھائی، ٹھیک ہے، کیونکہ وہ ایک اعلیٰ درجے والی قوم ہے کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ کیونکہ کافی سوچ سمجھ کے میں اس چیز پہ بات کر رہا ہوں، کیونکہ یہ بڑا جو ہے نا کنفیوژنل یا ایک بڑا ڈیسنٹ قسم کا یہ ہے ٹاپک ہے، ٹھیک ہے۔ تو باقی آپ خود اس چیز کے اوپر سرچ کریں، آپ خود انالائز کریں کہ ہاں بھائی ڈیموکریٹکلی پاکستان صحیح رہے گا یا اسلامک رول کے حساب سے صحیح رہے گا، ٹھیک ہے۔ اور یہ جو ہیں اسلامسٹ رول کو یوز کر کے نا کچھ ممالک جس میں افغانستان شامل ہے، جس کو ہم نے پالا، ٹھیک ہے،
نان بھائی، ٹھیک ہے، ایویں بس ان کے دماغ خراب ہیں، پیسے آ گئے منہ نو، ٹھیک ہے، تو ہن جو سن ان کے دماغ خراب ہو گئے، کوئی نہیں، خیر ہے، جب کبھی دوبارہ ان کو آئے گی نا پھر پاکستانی ابا یاد آئے گا، ٹھیک ہے، پاکستانی افغانیوں کا ابا ہے، جو مرضی کر لو، پاویں غصہ لگے لگے، نہیں لگتا نہ لگے۔ امید کرتے ہیں آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو ویڈیو کو لائک شیئر سبسکرائب کرنا مست ہے، دعا میں یاد رکھنا، اللہ حافظ۔